अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। प्यारे नाज़रीन, बुजुर्गों ने किताबों में लिखा है कि 10 हिमाकतें हैं, बंदे को इन हिमाकतों से बचना चाहिए। 10 बातें बेवकूफ़ी की निशानी है, उन बेवकूफ़ियों से बचने की ज़रूरत है। अगर घर अच्छा बात करना है तो सबसे पहली बात कि एक बंदा नेकी का कोई काम तो करे नहीं मगर जन्नत की उम्मीद रखे। तो फरमाया गया कि ये बेवकूफ़ी की अलामत है। तो पहली बेवकूफ़ी की बात तो ये है कि एक आदमी जन्नत की उम्मीद तो रखता हो लेकिन जन्नत में जाने के लिए अच्छे अमाल या नेकी वाले अमाल से कतराता हो। नंबर 2, ऐसे शख्स को बेवकूफ़ है जो खुद तो बेवफा हो लेकिन दूसरे लोगों से वफ़ा की उम्मीद रखता हो। तो फरमाया गया कि ये भी बेवकूफ़ों की निशानी है। तीसरी बात फरमाया गया कि एक आदमी जो खुद तो सुस्त हो और काहिल हो और वो चाहे कि मेरी ख्वाहिश पूरी हो जाए, तो इसके बारे में भी यही कहा गया है कि ये भी बेवकूफ़ी की अलामत है, क्योंकि सुस्त आदमी की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होती और अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए काम करना पड़ता है। तो फरमाया गया कि एक बंदे की तबीयत में सुस्ती कूट कूट कर भरी हो और तमन्ना ये करे कि मेरी तमाम ख्वाहिशें पूरी हो जाए और मेरे तमाम एजुकेशंस पूरे हो जाए, तो ये बेवकूफ़ी की अलामत है। नंबर 4, फरमाया गया कि आदमी अपने बड़ों की नाफरमानी करे और उम्मीद रखे कि मुझसे छोटे मेरी फरमाबरदारी करेंगे। तो फरमाया गया ये भी बेवकूफ़ी की अलामत है। ऐसा कैसे हो सकता है? जब हमने अपने बड़ों की फरमाबरदारी नहीं की, उनकी इज़्ज़त नहीं करी, तो हमसे छोटे हमारी इज़्ज़त हमारी फरमाबरदारी कैसे कर लेंगे? फिर पांचवी बात ये फरमाई गई है कि आदमी बीमारी के अंदर बदपरहेज़ी करे और फिर शिफा की उम्मीद रखे, तो ये भी बेवकूफ़ी की एक अलामत है। मिसाल के तौर पर शुगर के मरीज़ हैं और मीठा खाने से बचते नहीं, फिर कहते हैं कि जी कॉम्प्लिमेंटेशन होती जा रही है, तो यकीनन वो तो होगी ही ना, बचना पड़ेगा। इसलिए बदपरहेज़ी नहीं करनी चाहिए। जो आदमी बीमारी की हालत में बदपरहेज़ी करे और शिफा की उम्मीद रखे, तो फरमाया गया कि ये बेवकूफ़ी की अलामत है। छठी बात फरमाई गई है कि जो आदमी अपनी आमदन से ज़्यादा खर्च करे और खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ों की अलामत है। और कई मर्तबा औरतें ऐसी गलती कर गुजरती हैं, जितनी चादर उतने पाँव फैलाने चाहिए। अगर खावंद की आमदन एक हद तक है तो फिर इसे अपने खर्चों को भी उस हद तक ही अंदर अंदर रखे। अगर जो ज़्यादा कर लेगी तो फिर झगड़े होंगे। लिहाजा इसलिए बुजुर्ग फरमाया करते थे कि एक आदमी अपनी तनख्वाह से ज़्यादा खर्च करे और फिर खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ों की अलामत है। साथ ही बात जो फरमाई गई कि अगर एक शख्स किसी की मुश्किल वक्त में मदद ना करे और उम्मीद रखे कि मेरे मुश्किल वक्त में लोग मेरी मदद करेंगे, तो यकीनन ये भी बेवकूफ़ों की ही अलामत है। आठवीं बात तो ये है कि अपना राज किसी दूसरे को बताकर इसे ये कहना कि कहीं किसी को आगे ना बता देना और इससे आगे ना बताने की उम्मीद रखना, ये भी बेवकूफ़ों की एक अलामत है। आमतौर पर ये बात ज़्यादा देखी गई है कि औरतें अपनी ऐसी बातें जो दूसरों को नहीं बताना चाहिए, तो वो दूसरों से कहती हैं कि अच्छा अब मैंने ये बात तुम्हें तो बता दी है लेकिन आगे किसी को ना बताना। तो दूसरी औरत कहती है बहुत अच्छा, और फिर वो आगे किसी को बताती है और उससे भी फिर वो यही कहती है कि मैंने तो तुम्हें बता दिया है लेकिन सुनो आगे नहीं बताना। यूँ आगे ना बताने की उम्मीद पर ये राज जो होता है टॉप ऑफ द टाउन बना हुआ होता है। और औरतें इस आदत में अक्सर मुलव्वस देखी गई हैं कि दिल में बात रख नहीं सकती, ज़रा सी बात पे अपना सब कुछ अगले को बता देंगी, जो पेट में लिए फिरेंगी वो भी बता देंगी। लिहाजा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि राज राज होता है। अलमजालिसु बिल माना, यानी मजालिस के अंदर जो बातें होती हैं वो अमानत होती हैं। अगर दूसरे बंदे ने इसको पसंद नहीं किया तो दूसरों के सामने ये बातें नहीं कहनी चाहिए, मगर वो बातें जो शरीयत के हुदूद के अंदर हो, बाहर की बातें कभी सोचें भी नहीं। लिहाजा एक बंदा दूसरों के राज बता दे और ये उम्मीद रखे कि राज को आगे नहीं बताएगा, तो फरमाया गया कि ये बेवकूफ़ों की सबसे बड़ी अलामत है। नवी बात ये फरमाई गई है कि 2-4 मरतबा गुनाह करके फिर इसे छोड़ने की उम्मीद कर लेना, ये बात बेवकूफ़ों की अलामत है। और नौजवान ऐसा ही करते हैं, दिल कहता है कि अच्छा ये गुनाह एक बार कर लेता हूँ फिर छोड़ दूँगा, तो जब दिल में ये उम्मीद आ गई तो 2-4 दफ़ा गुनाह करके इसे छोड़ देंगे। ये बेवकूफ़ों की अलामत है। गुनाह जब कर लिया आदत पड़ जाती है, फिर इंसान गुनाह से बच नहीं सकता, इसलिए 2-4 दफ़ा भी नहीं करना चाहिए। तो नाज़रीन कराम, ये 9 बातें बेवकूफ़ों की अलामत हैं। अब आप ये सोच सकते हैं कि 10वीं बात जो हमारे बुज़ुर्गों ने बेवकूफ़ी की अलामत कहा है,
وہ بھلا کیا ہو سکتی ہے؟ ذرا اپنے ذہن میں سوچیں تو صحیح، مگر بتا ہی دیتی ہوں۔ تو ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ جو خاوند اپنی بیوی سے روزانہ جھگڑا کرے اور پھر چین سے رہنے کی امید رکھے، فرماتے ہیں کہ یہ بھی بیوقوفی کی ایک سب سے بڑی علامت ہے۔ لہٰذا اس 10ویں بات کے لیے پہلی 9 باتیں آپ کو بتانی پڑیں گی۔ پڑھیں اور اللہ کرے کہ 10ویں بات آپ کے خانے میں بیٹھ جائے۔ لہٰذا جو خاوند اپنے گھر کے اندر ہر روز بیوی سے لڑتا ہے، ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے اور پھر وہ یہ امید کرتا ہے کہ میرے گھر کے اندر خوشیوں بھری زندگی ہوگی، تو یہ بیوقوفی کی علامت ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں کہ بیوی کوئی بکری نہیں ہوتی جو جنگل سے آئی اور ہم نے پکڑ کر اس کے گلے میں رسی ڈال دی۔ وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے اور ہم نے خود جا کر اس کو مانگا ہوتا ہے اور اس کو عزتوں سے گھر لے کر آئے ہوتے ہیں۔ اس کے حقوق ہوتے ہیں، لہٰذا اس کے حقوق کو پورا کرنا چاہیے۔ جب کلمہ پڑھا تو پوری شریعت پر عمل کرنا انسان پر لازم ہو گیا۔ ناظرین کرام، ایسا نہ جب ایک شخص نکاح میں قبول ہے کا لفظ کہتا ہے تو بیوی کی تمام ذمہ داریاں اس کے سر پر آ پڑتی ہے۔ ان کو نبھانا چاہیے اور مرد بن کر نبھانا چاہیے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بندہ آج اس پورے مضمون کو سمیٹنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ آپ ایک انسان کی آئیڈل زندگی یا قابل رشک زندگی کو سمجھ سکیں، تاکہ گھروں کے اندر الفتیں اور محبتیں پروان چڑھ سکیں، بچوں کی تربیت اچھی ہو سکے، میاں بیوی خوشیوں بھری زندگی گزار سکیں اور یہ گھر جنت کے گھر کا نمونہ سا بن جائے، چھوٹا سا گلشن بن جائے، پھول ہی پھول ہوں۔ جب میاں بیوی پرسکون ہوں گے تبھی تو اولاد کی تربیت کر سکیں گے، لیکن اگر آپس میں جھگڑوں سے ہی فرصت نہیں تو اولاد کی تربیت کون کرے گا؟ اس لیے کسی نے کہا ہے کہ جب میری شادی نہیں ہوئی تھی تو میرے دل میں بچوں کی تربیت سے متعلق 5 مختلف قسم کی پلاننگ تھی، اور اب میری شادی ہو گئی تو 5 بچے ہیں، لیکن اب میرے دماغ میں ایک بھی قسم کی پلاننگ نہیں ہے۔ یہ تبھی ہوتا ہے جب آپس کے جھگڑوں سے فرصت نہیں ہوتی، تو پھر بچوں کی تربیت کا وقت کہاں سے ملے گا؟ لہٰذا اپنے گھر میں محبت اور پیار کی زندگی گزاریے تاکہ بچوں کی تربیت اچھی ہو اور اس امت کی نئی نسل دین پر چلنے والی بن جائے۔ تمام خاوند حضرات سے گزارش ہے کہ میری ایک بات پر توجہ فرمائیں اور اس کو ذرا توجہ سے سنیں کہ جب کسی بندے کی کوئی سفارش کر دیتا ہے اور سفارش کرنے والا قریبی ہوتا ہے تو پھر بندہ اس کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ سفارش اگر ماں کر دے تو بچہ مان لیتا ہے، بہن کر دے تو بھائی مان لیتا ہے۔ تو اب آپ ذرا سوچئے، اگر کسی کا والد اس کی سفارش کر دے، بیٹا بات مان لو، تو یقیناً وہ مان لیتا ہے۔ پھر یہ سوچئے کہ اگر کسی کی پیر و مرشد اس کی سفارش کر دے کہ بات ایسے کر لو اور بات میں اتنی بڑی نہ ہو، تو وہ بندہ یقیناً بات کو مان لے گا۔ اب اور سنیے کہ اگر کسی کے موقع ملے اور خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے سفارش کر دیں تو یقیناً وہ دل و جان سے اس بات کا ضرور مان لے گا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو میں اس پر عمل کر لوں گا یا پھر کر لوں گی۔ لیکن نہیں، اس سے بھی بڑی بات سمجھانی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سفارش کی ہے۔ جی ہاں، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں عورتوں کی سفارش کی ہے کیونکہ وہ خاوند کے معاملے میں کمزور ہوتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمزوروں کی سائڈ لی ہے، کمزوروں کی طرف کھڑے ہو کر اور کمزوروں کا خیال رکھا ہے، کیونکہ وہ کمزوروں کا پروردگار بھی ہے اور کمزوروں کا بے حد خیال کرنے والا۔ چنانچہ قرآن پاک کی آیت میں فرمایا ہے، وہ آخری ہن بالمعروف، اے خاوند تم اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے انداز کی زندگی گزارو۔ تمام مفسرین نے اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ ان 2 الفاظ کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیویوں کی سفارش کی خاوند کو کہ اے خاوند تو اپنی بیوی کے ساتھ اچھی زندگی گزار۔ لہٰذا مفسرین نے لکھا ہے کہ جو اس دنیا میں اللہ کی سفارش پر عمل کرے گا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم کی آنکھ میں نہیں ڈالیں گے، فرمائیں گے کہ اے میرے بندے، میں نے سفارش کی تھی، تو نے اس کے لحاظ رکھا، چل میں تیرا حساب نہیں لیتا اور آج تجھے میں جنت میں بھیج دیتا ہوں۔ سبحان اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور جو بندہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی سفارش کا خیال نہیں رکھے گا، پھر جب اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو نے میری سفارش نہیں مانی تھی، آ جاؤ اب میں تیرا حساب کتاب ذرا ٹھیک طریقے سے کر لیتا ہوں۔ چنانچہ ایسا خاوند زنجیروں کے اندر جکڑا ہوا ہوگا اور کھڑا ہوگا اور دنیا میں کیے گئے اپنے ایک ایک اعمال کا حساب دینا پڑ جائے گا۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ پھر انسان کا کیا بنے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سنیے، سمجھے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ نیچے کمنٹ باکس میں اللہ
ہو اکبر ضرور ٹائپ کر دیجیے۔ میری آج کے اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے اور میرے اسلامی صلاحی چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ جزاک اللہ خیر کثیر۔ اللہ ہم سب کو حامی و ناصر ہے۔ اللہ حافظ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔